تعالیٰ کا قریب اس کے ہر حکم کی تعلیم کرتا ہے. قربانی صرف عید الاضحیٰ تک محدود نہیں بلکہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اکبر ولله الحمد. اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں. اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے, اور اللہ ہی کے لیے تمام تعریفیں ہیں. جو بہت بزرگ مدد کرنے والا, مہربان اور بخشش فرمانے والا. عید الاضحیٰ سیدنا حضرت ابراہیم خلیل اللہ کی عظیم قربانی, جس میں کوئی شخص اولاد کی امید نہیں کرتا, لیکن جب ابراہیم علیہ السلام کو فرماتے یعنی 90 سال کی عمر میں بیٹے کی بشارت ملی تو خوشی سے بارگاہ قدوسی میں سجدہ شکر بن جاتا ہے. حضرت اسماعیل کی ولادت پاس عادت کے بعد آزمائش آتی ہے, حکم ملتا ہے کہ ننے سے شیروار فرزند اسماعیل کو ان کی والدہ حضرت حاجرہ کے ساتھ بے آب و میرا میدان میں چھوڑو. محب صادق اس کڑی آزمائش میں پوری اترتا ہے اور اپنے اکلوتے اور لاڈلے لخت جگر کو شیر بار ننے سے فرزند اسماعیل کو بے آب و میرا میدان کے حصے میں لٹا کر والدہ ماجدہ صفا مروہ کی پہاڑیوں کے پہ در پہ چکر لگاتی ہیں کہ کہیں پانی نظر آ جائے تو نامولود کے حلق کو اتر کر سکیں, لیکن وہاں پانی کے چند قطروں کا بھی وجود نہ پا کر ساتواں چکر لگایا. اب کہ دنیا کا کوئی ملک اسرائیل کو دہشت گرد ملک قرار دینے کے لیے تیار نہیں ہے. آج سیریا کے حالات ہوں, یمن کے حالات ہوں, عراق کے حالات ہوں, یا دنیا میں کہیں بھی انسانوں پر ظلم ہو رہا ہو, اس کے لیے فکر کیا, لیکن ان کی حالت جو ہم ٹی وی پر دیکھ رہے ہیں, جو اخبارات میں پڑھ رہے ہیں, اسے پڑھ کر دیکھ کر روک ٹیک رہے ہیں. خلاف مقابلہ کر